آج کا سوال سورہ القصص آیت نمبر 43 سے 50 کے مطابق بتائیں کہ سب سے زیادہ کون گمراہ ہے؟ آپشنز ہیں اے شرک کرنے والا، بی کفر کرنے والا، سی اللہ کی ہدایت کے بغیر اپنی خواہشوں کے پیچھے چلنے والا، ڈی زمین پر فساد کرنے والا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، فرعون نے اپنے درباریوں سے ایک اونچی عمارت تعمیر کرنے کیوں کہا؟ اس کا صحیح جواب ہے اے شاید کہ اس پر چڑھ کر وہ موسیٰ علیہ السلام کے خدا کو دیکھ سکیں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔